بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ حضرات، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ سدرشن ٹی وی جس طریقے سے گنبد خضرا کو نشانہ بنائے ہوئے ہے اور وہ روضہ رسول کی گنبد کے اوپر جس طریقے سے اپنے ٹی وی چینلز کے اوپر میزائلوں سے حملے کروا رہا ہے اور پوری طریقے سے میزائلیں چلوا رہا ہے، وہ ایک طرف قبلہ اول کی آزادی کی مانگ ہو رہی ہے، ایک طرف وہ جو نہتے، جو مظلوم، جو لوگ وہاں قتل ہو رہے ہیں ان کو انصاف دلانے کی بات ہو رہی ہے، تو سدرشن ٹی وی نے اس کے خلاف پوری ایک مہم چلا رکھی ہے اور سدرشن ٹی وی نے گنبد خضرا یعنی روضہ رسول کے گنبد کے اوپر جس طریقے سے اپنے چینلز کے اوپر اور اپنے تمام جو بھی اس کے ٹویٹر ہینڈلز ہیں اس کے اوپر وہ گنبد خضرا کو پوری طریقے سے نشانہ بنائے ہوئے میزائلوں کے ذریعے سے، میں آل انڈیا شیعہ پسلہ بورڈ کی جانب سے بھرپور طریقے سے اس کی مذمت کرتا ہوں اور آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ سدرشن ٹی وی کے خلاف پروٹیسٹ کریں۔ اور ہم نے آل انڈیا شیعہ پسلہ بورڈ کے لیگل ایڈوائزر کو یہ پورا معاملہ دے دیا ہے اور ان کے لیگل ایڈوائزر اس پورے معاملے کو بہت اچھی طریقے سے دیکھ رہے ہیں، اور میں حکومت ہندوستان سے یہ اپیل کرتا ہوں، پرائم منسٹر آف انڈیا سے اور انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ منسٹر سے کہ باقاعدہ سدرشن ٹی وی کے اوپر سخت سے سخت کاروائی کرے، کیونکہ اس سے ہماری بھاوناؤں کو ٹھیس پہنچ رہی ہے جو روضہ رسول کو اور گنبد خضرا کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔